السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین گرامی، یہ ہیں بستی عظیم کے خوبصورت ترین مناظر۔ آج میں آپ کو بستی عظیم سے حضرت سخی بہلول دانہ کے دربار پر لے جاؤں گا، اور آج میں آپ کو وہاں پر اپنا قبرستان دکھاؤں گا جو کہ بستی عظیم اور فتح خان کا مشترکہ قبرستان ہے۔ جڑے رہیں میری ویڈیو کے ساتھ۔
دوستو ہم پہنچ چکے ہیں حضرت سخی بہلول دانا کی دربار پر، یہ اللہ تعالیٰ کے پہنچے ہوئے ولی تھے۔ دوستو حضرت سخی بہلول دانا محمد و آل محمد کا بہت بڑا دیوانہ تھا۔ دوستو بہت سے لوگ یہاں پر اپنی منتیں مرادیں دینے اور مانگنے کے لیے آتے ہیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے پہنچے ہوئے ولی تھے۔ دور دراز علاقوں سے آئے ہوئے زائرین یہاں پر نمک اور پانی دے جاتے ہیں اور اپنی منتیں آسیں مانگنے کے لیے یہاں پر آتے ہیں۔